يا تجر أطلعني جوه ها زغری کی جو کہ شگر میں اس وقت جاری ہے اس کے حوالے سے تھوڑا سا میں بتانا چاہوں تو اسی دریا کے اوپر یہ کہوں کا علاقہ ہے شگر راجا کے جو دور میں اس علاقے کو زخبانوں کا علاقہ کہا جاتا تھا کیونکہ یہ دریا ہے جو کہ دریائے جب شگر پر غیر مقامی لوگ یعنی شگر سے باہر کے لوگ فتح کر کے یہاں بیٹھے ہوئے تھے تو زخبانوں کا ایک ایسا گروپ یہاں پر انہوں نے تیار کیا جس نے اسی دریا کو لمحوں میں کراس کر کے شگر پر دوبارہ شگر کے ہی حکمران نے فتح حاصل کیا تھا تو اسی حوالے سے بھی اور بہت سارے بلتستان کے کلچر کے حوالے سے دریا میں ہمیشہ بلتی لوگ نقل و مکانی کے لیے زخ کا ہی استعمال کرتے تھے وقت کے ساتھ ساتھ بہت ساری چیزیں وقت کے دھول میں ختم ہوتا جا رہا تھا تو انہی میں سے اب ہمارے گلاپور وزیرپور ایڈونچر کلب نے پچھلے دو سال سے ہمارے نئی نسل کو بلتی کلچر کو زندہ رکھنے کے لیے اس زخ رحلی کا اہتمام کر رہے ہیں سلام بده نیا غزولا یتی هد مبلانی جوره یتی جرأت بلانی جوره یتی هد مبلانی جوره یتی جرأت بلانی جوره یهی هد مبلو فتوسا یار جن سودن نوسا جتی وقتی دکل سرچانا رئی سگری دوار تلاسا آپ کو یہ بتاتے ہوئے بڑا فخر اور خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ مجھے گلگت سے میسج آ رہے ہیں مجھے ہنزہ سے میسج آ رہے ہیں کہ کل تک جو زخ ایک لفظ تھا اور یہ جو ریلی تھی اس کا کہیں نام و نشان نہیں تھا لوگ اس کے بارے میں زیادہ جانتے نہیں تھے آج پورے سوشل میڈیا پہ پورے پرنٹ میڈیا پہ واٹس ایپ پہ مجھے گلگت سے میسج آ رہے ہیں مجھے ہنزہ سے میسج آ رہے ہیں ہر جگہ اس ایونٹ کی دھوم مچی ہوئی ہے اور یہ ایونٹ بہت زیادہ سکسیزفل ہوا ہے اور سارا کا سارا کریڈٹ اس میں سب سے نمبر ون گلاپور وزیرپور جی کی دعاؤں ان کو جاتا ہے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی کامیابی کے لیے اس طرح کے ایونٹس کے انعقاد کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ وہاں کے جو عوام ہیں وہ ہمارے ساتھ تعاون کریں آج جو کلیدی کردار یہاں کے ایڈونچر سپورٹس نے سپورٹس کلب جو ہے ادھر کا پھر گلاپور اور وزیرپور کی عوام نے خصوصی طور پر جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ کی ہے تو میں آپ کو یہ اطمینان سے کہتا ہوں کہ اگر اسی طرح کا باقی ہمارے بہت سارے یہاں گاؤں ہیں ان کا بھی ہمارے ساتھ تعاون رہا تو ان شاء اللہ ہم اس علاقے کی تقدیر بدل دیں گے یہ بات سن کر حیران ہو جائیں گے یہ ریجنل ہیڈ کوارٹر ہسپتال کر دو اتنا بڑا ہسپتال جو بنا ہوا ہے اس کے تمام تعمیراتی کام اسی زخ کے ذریعے شگر سے کر دو منتقل ہوا اور وہ بھی شدید ترین گرمیوں کے سیزن میں جس وقت پانی کے بہاؤ کو دیکھ کے لوگ ڈرتے تھے اور یہ زخبان اس دور گلاپور وزیرپور ایڈونچر کلب کی طرف سے یہ دوسرا کامیاب ریلی چل رہا ہے پچھلے سال بھی اسکردو تک ہمارے ریلی گئے تھے اور اس دفعہ گلاپور وزیرپور آلچوڑی اور ہاشو پیس اس میں بھی شامل ہو رہے ہیں تقریباً 50 کے قریب زخ آ رہے ہیں اس کا مین تھیم یہی ہے کہ ہم ونٹر ٹوریزم کو فروغ ملے علاقے میں اور سیاحت بڑھے یہاں پہ بھائی چارگی اور امن امان قائم ہو یہی دو ہمارے مین موٹو ہیں